मुझे उससे नफरत है, मैं उससे नहीं मिलूंगा। क्या कह दिया आपने? अपना फैसला सुनाकर कर्मों को सारी जिंदगी के लिए खरीद लिया। तू मेरा खून कर चुका है। शरीफ आदमी अगर बेइज्जत हो जाए तो उसी वक्त उसकी मौत हो जाती है। तुम बीवी को तलाक देना चाहते हो जो तुम्हें अपना मजादी खुदा समझकर तुम्हारी परस्तिश करती, जो तुम्हारी खातिर अपने रिश्ते नाते तमाम तोड़ चुकी है। दुनिया के खौफ से पड़ी हो इस घर में, इस घर की इज्जत के लिए नहीं, मेरे लिए नहीं। इससे बड़े तूफान का मुकाबला करने के लिए झूठ की नहीं, हिम्मत की जरूरत होती है। कि अगर मुन्ना आपके दिल का टुकड़ा है तो मेरा भी कुछ लगता है। यही तो मुश्किल है भैया, सूरतें अक्सर धोखा दे जाती है। आप जाइए। ये इंसान की औलाद नहीं, एक फितना है जिसे जवानी के अंधेपन ने जन्म दिया। अगर ये कहा जाए कि उइद मुराद से बेवफाई की कीमत फिल्म इंडस्ट्री आज तक अदा कर रही है तो गलत न होगा, इसलिए कि फिल्मी दुनिया के लोगों ने जब वो ईद मुराद से बेरुखी इख्तियार की तो फिल्म इंडस्ट्री पर भी जवाल आने लगा और फिर हम सब ने देखा कि इस जवाल ने पाकिस्तानी फिल्मी सनत को खत्म करके रख दिया। क्या पता जिंदगी का मेरा जान बहारा ये तीनों फनकार बतौर सोलो हीरो भी फिल्मों की कामयाबी की जमानत समझे जाते थे और जिन फिल्मों में ये तीनों एक यकजा हुए, इन फिल्मों ने भी सुपरहिट फिल्मों का एजाज हासिल किया। फिल्म शमा, जब जब फूल खिले, फूल मेरे गुलशन का जैसी फिल्मों ने इन तीनों की लाजवाब अदाकारी की बदौलत ही सिनेमाओं पर कामयाब तरीन फिल्मों का एजाज हासिल किया। ये हकीकत है कि अब इन तीनों जैसे फनकार कभी किसी फिल्म में एक साथ दिखाई नहीं देंगे, क्योंकि इनमें से मोहम्मद अली और वहीद मुराद तो अपने खालिक हकीकी से जा मिले, जबकि अदाकार नदीम ने फिल्म इंडस्ट्री से मायूस होकर टेलीविजन की दुनिया में अपना मुस्तकबिल महफूज कर लिया। इसे अपने गले से जुदा न करना, नहीं तो अल्लाह मियां नाराज हो जाएंगे। बात जोर कहकर वो बात कहने पर मजबूर न कर किरण, जो आज तक मैंने सीने में छुपा रखी। जबान पर ऐसे अल्फाज लाते हुए शर्म नहीं आती? तुम मियां और बीवी के रिश्ते को इतना कमजोर समझते हो कि जब चाहो तोड़ दो, जब चाहो जोड़ दो। शुबा ये तीनों फनकार अपनी मिसाल आप कहे जाएंगे। मोहम्मद अली को अगर शहनशाह जज्बात का लक़ब हासिल था तो वहीद मुराद शहनशाह रोमांस और चॉकलेटी हीरो कहलाते थे, जबकि नदीम को हल्की पुल्की कॉमेडी के साथ रोमांटिक और जज्बाती अदाकारी की वजह से शोहरत हासिल रही। ये तीनों फनकार नौजवान नस्ल के हीरोज के लिए हमेशा आइडियल कहे जाएंगे, जो इन नौजवान नस्ल के हीरोज के लिए किसी तौर पर भी अकेडमी से कम दर्जा नहीं रखते। तेरे जज्बों की ये बरसात मुबारक हो तुझे। हमारे सामने हाथ जोड़ता हूँ, एक बार चुपचाप जुदाई का जहर पी लो। नहीं ले जाओगे तो फिर क्या होगा? मैंने तुम्हारा जुआ खाना बंद करा के नेकी की है ना, उसकी सजा तो मुझे मिलेगी। कि तुम इतने छोटे इंसान हो, क्या तुमने दोस्ती के मुकद्दस रिश्ते को जलील करने के लिए मुझे इस घर में जिस वक्त ये तीनों फनकार फिल्म इंडस्ट्री में अपनी अदाकारी के जौहर दिखा रहे थे, वो दौर पाकिस्तानी फिल्मों की तारीख का सुनहरी तरीन दौर कहा जा सकता है। ये तीनों फनकार सिर्फ यकजा फिल्मों के लिए अपनी खिदमत अंजाम नहीं दे रहे थे, बल्कि इन तीनों ने बतौर सोलो हीरो भी फिल्म इंडस्ट्री को तादाद कामयाब फिल्में दी है। सिनेमाओं पर जब भी इन फनकारों की फिल्में रिलीज हुआ करती थी, खास तौर पर फैमिलीज का बहुत ज्यादा रश दिखाई देता था। बास फिल्में ऐसी भी है जिनमें मोहम्मद अली और वहीद मुराद यकजा हुए हैं, जैसे कि दुश्मन, तुम सलामत रहो, आवाज, किरण और कली, अपने हुए पराये वगैरह, और इन फिल्मों ने भी जबरदस्त फजीराई हासिल की। हमको किसके गम ने मारा, ये कहानी फिर सही आज तक याद, प्यार का मंजर मुझको।
فلموں میں محمد علی کے ساتھ ندیم دکھائی دیے جیسے کہ دامن اور چنگاری، امبر، پالکی وغیرہ، اور یہ فلمیں بھی تماشائیوں کی بھرپور توجہ حاصل کرنے میں کامیاب رہی۔ پاکستان فلم انڈسٹری کی تاریخ جب بھی لکھی جائے گی ان تینوں فنکاروں کے بغیر نامکمل کہلائے گی۔ سولو ہیروز کے طور پر بھی اور مشترکہ ہیروز کے طور پر بھی محمد علی، وحید مراد اور ندیم نے پاکستان کی فلمی صنعت کے لیے ناقابل فراموش خدمات انجام دی ہے۔ ان کا دور فلمی صنعت کا لازوال اور سنہرا دور کہا جاتا تھا۔ سینماؤں پر ان تینوں فنکاروں کے نام پر ہی فلمیں بزنس کیا کرتی تھی۔ محبت کے قابل ہے صورت تمہاری، اجازت ملے تو جانے کب سے تیری صورت میری آنکھیں، الہی کوئی ہوا کا جھونکا دکھا دے تیرا اڑا کے آنچل۔ بار ملے ہی لیکن آج بھی یوں لگتا ہے کہ جیسے ملے ہو پہلے بار۔ بغیر زندگی بھٹکا ہوا خیال تھی۔ محمد علی اپنی جذباتی اداکاری کی وجہ سے شہنشاہ جذبات کہلائے تھے۔ ان کی اداکاری حقیقت سے قریب ہوا کرتی تھی۔ جب ان کی اداکاری دیکھے آپ کو محسوس ہوگا جیسے کہ آپ کوئی حقیقی منظر دیکھ رہے ہیں۔ ان کے کریڈٹ پر ایک دو نہیں لاتعداد کامیاب فلمیں ہیں جن کی تفصیل بہت طویل ہو جائے گی۔ بس اتنا ہی کہنا کافی ہوگا کہ وہ پاکستان کے بین الاقوامی طور پر تسلیم کیے جانے والے سپر سٹار تھے۔ اکثر دیکھنے والے یہ بھی تصور کرتے تھے کہ محمد علی بلا شبہ پاکستان کے دلیپ کمار کہلاتے تھے۔ جو شہرت، عزت اور مقبولیت دلیپ کمار کو دنیا میں حاصل ہے، وہی شہرت، عزت اور مقبولیت پوری دنیا میں محمد علی کو حاصل رہی۔ ایک عظیم فنکار ہونے کے ساتھ ساتھ وہ عظیم انسان بھی تھے۔ انہوں نے انسانی بھلائی کے لیے ہر کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ سیلاب زدگان کے لیے چندہ جمع کرنا ہو یا کسی بھی غریب کے لیے فنڈ جمع کرنا، وہ پیش رہا کرتے تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں بہت سے فلاحی ادارے اور اسپتال تعمیر کروا دیے تھے جو آج بھی انسانیت کی بھلائی کے لیے ہر ممکن طریقے سے کوشاں ہے۔ ان کی شریک حیات اداکارہ زیبا کی سربراہی میں چل رہے ہیں۔ محمد علی نے اپنی زندگی میں بھی کبھی فلاحی کاموں سے دل نہیں چرایا تھا اور آج ان کی وفات کے بعد بھی ان کے یہ کام اسی طرح ان کی بخشش کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں۔ شہنشاہ رومانس، چاکلیٹی ہیرو، لیڈی کیلر، رومانٹک ہیرو اور نہ جانے کتنے ناموں سے یاد کیے جانے والے ایک اور عظیم فنکار وحید مراد بھی پاکستان کے لیے قابل فخر سمجھے جاتے ہیں۔ وہ اپنے دور میں ایک کریز بن کر فلمی دنیا میں حکومت کیا کرتے تھے۔ ان کے بارے میں یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ لفظ ہیرو بنا ہی وحید مراد کے لیے تھا۔ ان کے علاوہ یہ لفظ کسی اور فنکار پر فٹ دکھائی نہیں دیتا۔ اپنے دور میں انہوں نے نوجوانوں اور خاص طور پر صنف نازک کے دلوں میں بہت زیادہ جگہ بنائی ہوئی تھی۔ وہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں عزت، شہرت اور مقبولیت حاصل کیے ہوئے تھے۔ ان کی ہر فلم چاہے سولو ہیرو کے طور پر ہو یا مشترکہ ہیرو کے طور پر اس نے کامیابی حاصل کی ہے۔ لاکھوں دلوں پر راج کرنے والے یہ عظیم فنکار بہت جلد اس دنیا فانی سے کوچ کر گیا۔ ان کی موت کی ذمہ داری کسی حد تک فلم انڈسٹری کے ناخداؤں پر بھی عائد ہوتی ہے جنہوں نے وحید مراد کے عروج کے دور میں اپنی تجوریاں بری اور انہیں اپنی فلموں میں سائن کرنے کے لیے گھنٹوں ان کے در پر بیٹھے رہا کرتے تھے، مگر جب وحید مراد پر تھوڑا سا برا وقت آیا تو ان مفاد پرستوں نے ان سے آنکھیں پھیر لی۔ فنکار ہمیشہ حساس ہوتا ہے اور وحید مراد رومانٹک ہونے کی وجہ سے کچھ زیادہ ہی حساس تھے۔ ان سے ان مفاد پرستوں کی بے رخی برداشت نہ ہوئی اور وہ اس جہان فانی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ اگر یہ کہا جائے کہ وحید مراد سے بے وفائی کی قیمت فلم انڈسٹری آج تک ادا کر رہی ہے تو غلط نہ ہوگا، اس لیے کہ فلمی دنیا کے لوگوں نے جب وحید مراد سے بے رخی اختیار کی تو فلم انڈسٹری پر بھی زوال آنے لگا اور پھر ہم سب نے دیکھا کہ اس زوال نے پاکستانی فلمی صنعت کو ختم کر کے رکھ دیا۔ آج وحید مراد کے بغیر وہ ناخدا بھی کچھ نہیں کر پائے جو خود کو سپر پروڈیوسر اور ڈائریکٹر سمجھتے تھے۔ اس عظیم فنکار کے ساتھ فلم انڈسٹری نے بہت زیادہ ناانصافی اور زیادتیاں کی جن کی سزا پاکستانی فلمی صنعت کو آج تک مل رہی ہے۔ محمد علی اور وحید مراد کے جانے کے بعد فلم انڈسٹری کے حالات تیزی سے زوال پذیر ہونے لگے۔ فلمیں بننا بند ہوئی، جو بند تھی وہ ناکامی سے دوچار رہتی۔ سینماؤں کا نزول شروع ہوا، سینما مارکیٹوں اور پلازوں میں تبدیل ہونے لگے۔ ندیم جو آج پاکستان کے لیجنڈری اداکار کہے جاتے ہیں خود کو فلمی دنیا میں غیر محفوظ سمجھنے لگے، چنانچہ انہوں نے عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے چھوٹی اسکرین پر اپنا مستقبل تلاش کرنے کا فیصلہ کر لیا جو کافی حد تک درست بھی ثابت ہوا۔